یہاں ایک آیورویدک اور یونانی نسخہ آپ کو دیا جا رہا ہے جو کہ کئی حکیموں اور ویدوں کے تجربے سے ثابت شدہ ہے۔ یہ کھانسی خاص طور پر خشک کھانسی اور بلغم والی کھانسی کے لیے یہ مفید ہے۔ دونوں کھانسیوں پر بڑا اچھا کام کرتا ہے۔ اس کو اگر استعمال کیا جائے تو اس سے بہت جلدی کھانسی کنٹرول بھی ہو جاتی ہے، اور مسلسل استعمال کرنے سے تقریباً 21 دن یا 1 مہینہ اگر آپ اس کو استعمال کر لیں تو آپ کی کھانسی جو ہے نا بالکل ٹھیک ہو سکتی ہے۔ نسخہ جو ہے نا اس کا آپ پہلے سن لیں، اس کے بعد مزید اس کی اگر کوئی ضروری باتیں ہوں گی تو ہم کریں گے۔ نسخہ اس کا یہ ہے کہ شہد آپ نے لینا ہے 1 چمچ، اور ادرک کا رس لینا ہے آپ نے 1 چمچ، ملیٹھی اس کا پاؤڈر لینا ہے تقریباً آپ نے آدھا چمچ، پھر لونگ کو آپ پاؤڈر بنا لیں، اس میں سے آپ 1 چٹکی لے لیں، اور اسی طرح کالی مرچ لے لیں، اس کی آپ 1 چٹکی لے لیں، اور پھر تلسی کے 5 یا 7 پتے لے لیں۔ اگر چھوٹے ہیں تو 7 لیں، اگر بڑے ہیں تو پھر آپ 5 لیں۔ ان کو تھوڑا سا کوٹیں اور ان میں سے جو پانی نکلتا ہو اس پانی کو ان چیزوں کے اندر ملائیں۔ یہ آپ کی 1 دن کی دوائی تیار ہے۔ دن میں ان تمام اجزاء جو آپ نے مکس کر لینے ہیں، رس نکال کے اور شہد میں یہ سب مکس کر کے آپ نے رکھ لینا ہے۔ اب یہ دن میں 2-3 مرتبہ آپ 1 چمچ استعمال کریں، خاص طور پر صبح اور رات کو سوتے وقت اس کو ضرور استعمال کریں۔ اس کے فوائد ویسے تو بہت سارے ہیں کہ آپ کے سینے میں سے کھینچ کر بلغم نکالنے والا یہ نسخہ ہے، اور اگر بلغم خشک ہو رہا ہے تو اس کو جو ہے نرم کر کے، رقیق طب کی زبان میں کہتے ہیں، کرنے کے بعد اس کو جو ہے آرام سے باہر نکالتا ہے۔ اچھا، ایک چیز آپ نے اور دھیان رکھنی ہے کہ جن لوگوں کو یہ الرجی اور دمہ یا کھانسی وغیرہ ہوتا ہے اور بلغم بہت زیادہ ہوتا ہے، تو کئی مزاج ایسے ہوتے ہیں جن کے اندر اکثر لوگوں کو قبض کی شکایت ہو جاتی ہے، تو آپ نے مسہل کے طور پر کوئی چیز ضرور لے لینی ہے، اور اس سے جو ہے نا آپ کا پیٹ آپ نے صاف کر لینا ہے۔ کچھ اگر نہیں ملتا تو پھر آپ نے ایک کام یہ کرنا ہے کہ ایرنڈی کا تیل لے لیں آپ 4 چمچی، اور گرم 1 پاؤ دودھ کے اندر ڈالیں، اور اس کے بعد اس کو جو ہے نا آپ خالی پیٹ پی جائیں۔ اس سے آپ کا اندر کی خشکی بھی ختم ہو جائے گی اور پیٹ صاف ہوگا، اور آنتوں کے سدے جو ہیں وہ کھلیں گے، تو اس کے بعد اس دوا کے اثرات جو ہیں ڈبل ہو جائیں گے۔ اچھا، اس کے فوائد اصل اگر آپ دیکھیں تو شہد جو یہ گلے کو سکون دیتا ہے اور بلغم نکالنے میں مدد کرتا ہے، یہ ہم سب جانتے ہیں، کامن سی بات ہے۔ ادرک جو ہے نا اینٹی انفلامیٹری ہے، یہ خصوصیات اس کے اندر یہ پائی جاتی ہیں جو گلے کی خراش اور سوزش کو کم کرتی ہیں۔ جن لوگوں کا گلا دکھتا ہے یا اندر سے جلن محسوس ہوتی ہے، کچھ وہ نگل نہیں پاتے، اگر نگلنا چاہتے ہیں تو اس کے اندر رگڑ پیدا ہوتی ہے، اور جو ہے نا خراش کی وجہ سے درد بھی ہوتا ہے۔ ملیٹھی جو اس کا تیسرا جز ہے، اس کو آپ جانتے ہیں کہ یہ کھانسی کے لیے بہترین اور پھیپھڑوں کو طاقت دینے کے لیے ایک مؤثر چیز مانی جاتی ہے۔ اس کو اکثر دواؤں میں استعمال کیا جاتا ہے جن کا تعلق جو ہے نا پھیپھڑوں سے، ہمارے لمس سے ہوتا ہے۔ تلسی یہ سانس کی نالیوں کو صاف کرنے میں بہت زیادہ معاون ہے۔ اس کی وجہ سے نظام تنفس کے جو بھی مسئلے ہوتے ہیں وہ تلسی کے استعمال سے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ یہ نسخہ کئی قدیم حکیموں اور آیورویدک کے جو تجربہ کار لوگوں سے ثابت شدہ ہے، اور اگر کھانسی بہت زیادہ ہو یا زیادہ دنوں تک رہے تو کسی مستند ڈاکٹر یا حکیم کے پاس آپ کو جا کے مشورہ کر لینا چاہیے اور اس کا استعمال کرنا چاہیے۔ یہ اگر آپ کو گھریلو طور پر استعمال کرنا ہے تو یہ نسخہ آپ کے لیے کافی ہو جائے گا۔